नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर बिका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम लोग जो कुरान मजीद की एक बहुत ही बेहतरीन आयत जो है वो सीखेंगे। सूरह इब्राहिम आयत नंबर 7, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, है ना। लइन शकरतुम, जो अगर तुम शुक्र अदा करोगे, लअज़ीदन्नकुम, उसमें इजाफा पाओगे, है ना। जैसे अगर हम सबसे पहले ईमान के आधा ईमान सब्र है और आधा ईमान शुक्र है ना। और शुक्र करना जो है जन्नतियों की सिफात में से है और अंबिया अलैहि इस्लाम की सुन्नत है ये शुक्र करना इबादत है ना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने का फरमान अलीशान है कि नाशुक्री की वजह से कसीर औरतें जहन्नम में जाएंगी। अल्लाह अकबर। अपने शोहर के भी शुक्र अदा नहीं करते और अल्लाह का भी नहीं, तो हमने शुक्र अदा करना है हर हाल में। अल्हम्दुलिल्लाह। देखो अल्लाह पाक ने कुरान शुरू ही अल्हम्दुलिल्लाह से किए, है ना। तो बेहतरीन लफ्ज शुक्र अदा करने का अल्हम्दुलिल्लाह है ना। ये आधा फेज जो है हमारा ये है, शुक्र है और आधा सब्र है। अच्छा, शुक्र करना क्या है? हाफिज है। शुक्र करना क्या है? हाफिज है, हिफाजत करता है किसकी? नियामतों की। अगर हमने अल्हम्दुलिल्लाह बोले, अगर एक जवाल खरीदे हमने, जैसे मोबाइल खरीदे, अगर वो टूट गया, अगर हमने उस पर अल्हम्दुलिल्लाह बोले थे तो उससे अच्छा अल्लाह पाक दे देंगे। अगर हमने कार खरीदे तो अगर उसको कुछ हो गया तो अल्लाह ताला उससे अच्छी दे देंगे इंशाल्लाह। हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल पढ़ते थे हमेशा, अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। तमाम तारीफें अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफें अल्लाह की, अला कुल्ली हाल, हर हाल में अल्लाह का शुक्र है। तो और शुक्र करने वाला, अभी देखो बच्चा को अगर हमारे से शुक्र अदा करता, हमारे को तारीफ करता, तो हम कितने खुश होते, हम उसको और देते। ये बहुत खुश रहता है, मेरे से बहुत तारीफें करता है, इसको देना है ना। ये मेरी बहुत तारीफें करता है, इसको देना है। तो इसी तरह से जब हम अल्लाह की तारीफ करेंगे, अल्लाह ताला और देंगे हमें। एक तो आधा ईमान, मुकम्मल आधा ईमान है शुक्र करना। दूसरा हाफिज है, एक स्टैंप लग जाता है, मुहर लग जाती है। जो अल्हम्दुलिल्लाह बोलता है ना, अगर चीज अगर खरीदे और अल्हम्दुलिल्लाह बोला, एक स्टैंप मुहर लग गई। उसके बाद अगर वो चीज टूटी हुई तो अल्लाह ताला नहीं दे देंगे, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह। और ये जन्नतियों की सिफात है और ये अंबिया अलैहि इस्लाम की सुन्नत है। अच्छा, दूसरा कि ये है खींचने वाली जानिब है, इसे जानिब कहते हैं। जानिब क्या? ये अपनी जानिब चीजों को खींचती है ना, नेमतों को खींचती है। तो हमेशा, और बेहतरीन लफ्ज क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह। हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बगैर हिसाब किताब जन्नत में जाएंगे जो अल्लाह का शुक्र अदा करते, खाने और पीने में, खाने में और पीने में। अगर खाना खाए, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन, सब तारीफ है अल्लाह की जिसने हमें बेहतरीन रिज़्क खिलाया और हमें मुसलमान बनाया, है ना। और दूसरा एक दुआ पढ़ेंगे तो हमारे गुनाह माफ, पिछले गुनाह माफ। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हज़त तअमा व रज़क़नीही मिन गैरि हौली मिन्नी वला कुव्वा, इससे पिछले गुनाह माफ हो जाएंगे। खाना खाने के बाद ये दुआएं पढ़नी है। एक तो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन, तमाम तारीफ अल्लाह की जिसने हमें बेहतरीन रिज़्क खिलाया पिलाया और हमें मुसलमान बनाया, है ना। ये तो हमारे हाथ में नहीं था, ये तो अल्लाह का फजल है हमसे कि अल्लाह ने हमको अशरफुल मखलूकात बनाए, है ना। कि हम बिल्ली कुत्ता चींटी बंदर नहीं बन के पैदा हुए। फिर अशरफुल उम्मा बनाया, हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मत ही है। फिर अशरफुल जन्ना बनाया कि हम मोमिन के घर पैदा हुए। ये काफी शुक्र अदा करने के लिए। तो खाने के बाद ये दुआ पढ़ेंगे और अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हाज़त तअमा व रज़क़नीही मिन गैरि हौली मिन्नी वला कुव्वा, इससे पिछले गुनाह माफ। फिर अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हुवा अशबअना व अरवअना व अनअमा अलैना व अफ़ज़ल, इससे क्या होगा कि जो खाए उसका हिसाब नहीं होगा, है ना। जो खाए इसका हिसाब नहीं होगा। हमें कितनी मामूली बात लगती है कि अरे ये दुआ पढ़ने, लेकिन इसकी फजीलत देखो क्या है कि ये इससे क्या होगा, हमारे खाने का हिसाब नहीं होगा ये दुआ पढ़ने से। ये दुआएं पढ़नी है। अच्छा, फिर उसके बाद के पानी पीने के बाद शुक्र अदा करना है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी सक़ाना अज़बन फुरातम बिरहमतिही व लम यजअलहु मिल्हन उजाजम बिज़ुनूबिना, है ना। ये तमाम तारीफ अल्लाह की जिसने हमें मीठा पानी पिलाया और हमारे गुनाहों की वजह से उसको खारा और कड़वा नहीं बनाया।
یہ اس طرح سے شکر ادا کرنے والے جو ہے اللہ کا شکر ادا کرنے والے بغیر حساب کتاب جنت میں داخل ہوں گے انشاءاللہ، ہے نا۔ اور دوسرا حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب اولین اور آخرین جمع ہوں گے، ہے نا، جب اولین اور آخرین جمع ہوں گے تو ایک منادی آواز دے گا۔ کیا آواز دے گا؟ کہ اے وہ لوگوں جن کے پہلو رات میں بستر سے دور رہتے تھے، اے وہ لوگوں جن کے پہلو رات میں بستر سے دور رہتے تھے، وہ آ جاؤ، ہے نا، بغیر حساب کتاب جنت میں داخل ہو جاؤ۔ بہت کم چند لوگ کھڑے ہوں گے، بہت کم، بہت کم، اور پھر وہ لوگ اٹھ کے جنت میں جائیں گے جو شکر ادا کرنے والے ہوں گے وہ۔ پھر اس کے بعد نہیں، یہ وہ جو قلیل وقت رات کو جو ہے عبادت کرنے والے، اے وہ لوگوں جو جن کے پہلو رات کو بستر سے دور رہتے تھے، یعنی وہ رات میں عبادت کرتے بیٹھے تھے، ہے نا، تو وہ لوگ بغیر حساب کتاب اٹھ کے جنت میں چلیں گے، بہت تھوڑے لوگ جائیں گے۔ پھر منادی آواز دے گا اے وہ لوگوں جو ہر حال اللہ کا شکر ادا کرتے تھے، وہ کھڑے ہو جاؤ۔ بہت کم لوگ کھڑے ہوئیں گے، بہت کم۔ پھر فرمائیں گے کہ تم بھی بغیر حساب کتاب جنت میں چلے جاؤ، ہے نا۔ تو یہ کیا چیز ہے؟ یہ شکر ادا کرنا، کھانا کھانا اور پانی پینے کے بعد یہ سب شکر ادا کرنے والا بغیر حساب کتاب جنت میں داخل ہو رہا ہے۔ ہم اس کو چھوٹی نعمت سوچتے، ہے نا، ہم سوچتے چھوٹی ہے، چھوٹی سی بات ہے یہ، لیکن یہ آیت کا مطلب اب سمجھ آئے، لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، جو تم میری نعمتوں کو شکر ادا کرو گے اس میں اضافہ پاؤ گے۔ اور یہ کیا ہے؟ انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے، جنتیوں کی صفات ہے۔ بہترین لفظ کیا ہے؟ الحمدللہ۔ اچھا، ایک چیز جو بتائے، قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کو یہ چار چیز ملے تو پھر کیا بات ہے؟ ذکر کرنے والی زبان، صبر کرنے والا بدن، شکر کرنے والا دل، اور نیک بیوی، ہے نا، یہ چیز مل جائے تو کیا بات ہے۔ اور دوسرا کہ اس میں خاص چیز کیا ہے کہ ہم کو شکر ادا کرنے سے کیا ملتا ہے؟ اللہ کی خوشی کا سبب ہے، اللہ خوش ہوتے۔ جب ہم الحمدللہ کہتے ہیں نا تو اللہ ہم سے خوش ہوتے ہیں، ہے نا، کہ کیا ہی بڑی بات ہے کہ اللہ خوش ہو جائے۔ اور یہ جو ہے وہ یہ ہے کہ جانب ہے، اپنی طرف نعمتوں کو کھینچتا ہے، الحمدللہ کہنا کتنی بڑی بات ہے نا۔ اور کیا ہے کہ یہ جو ہے ہم کو جنت میں بغیر حساب کتاب لے جانے والا عمل ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں کھانے کے بعد، پینے کے بعد، ہے نا، کہ ہم بغیر حساب کتاب جائیں گے۔ ایک شخص کا واقعہ تھا کہ وہ اس کو بہت حسین بیوی ملی، لیکن وہ اتنا ناشکرا تھا، ہمیشہ کہے ارے میں تو اس سے کر لیا ہوتا تو مجھے تو اس سے کرتا تو اچھا ہوتا، مجھے تو یہ چاہیے تھی، مجھے تو وہ چاہیے تھا، مجھے ایسی چاہیے تھی، ویسی چاہیے تھی۔ کیا ہو گیا؟ وہ ناراض ہو کے اپنے گھر جا کے بیٹھ گئی، اب جاؤ مناؤ۔ بہت اچھی نعمت، خوبصورت عورت ملی تھی، اس نے قدر نہ کیا، اور پھر کیا ہو گیا کہ وہ نعمت چھین لی گئی۔ ٹھیک ہے، تو اس طرح سے ہمیں یاد رکھنا ہے کہ ہمیں ہر حال میں جو ہے جب بھی ہم کوئی نعمت پائے ہم الحمدللہ ضرور کریں، اور الحمدللہ صحیح تلفظ سے پڑھیں، ہے نا۔ بہترین لفظ یہ ایک تسبیح دن میں پڑھ لیا کریں، اور لئن شکرتم لازیدنکم کی تسبیح پڑھا کرو، لئن شکرتم لازیدنکم، ایک تسبیح پڑھا کرو اس کی انشاءاللہ۔ اب بات سمجھ میں آئی کہ شکر کرنا کیا ہی بڑی چیز ہے کہ وہ بغیر حساب کتاب جنت دلا سکتی ہے نا۔ کہ دو طرح کے لوگ ہیں جن کو منادی آواز دے گا اولین اور آخرین جمع ہونے کے بعد۔ کیا کون دو لوگ؟ ایک وہ جن کے پہلو بستر سے دور رہتے رات کو، یعنی وہ عبادت میں مشغول رہتے، اور ایک وہ جو ہر حال جو اللہ کا شکر ادا کرتے۔ منادی آواز دے گا، کون ہے جو کھانے میں پینے میں اللہ کا شکر ادا کرتے تھے؟ وہ لوگ کھڑے ہوئیں گے، چند لوگ کھڑے ہوئیں گے، بولیں گے جاؤ بغیر حساب کتاب جنت میں۔ تو بغیر حساب کتاب جنت میں ڈالنے والا جو داخل کرنے والا عمل ہے شکر کرنا۔ ہم اس کو بہت چھوٹی چیز سوچتے ہیں، ہر حال میں شکر، ہر حال میں۔ اس میں کیا ہوگا کہ خود اللہ فرماتے لئن شکرتم لازیدنکم، جو تم شکر ادا کرو میں نعمتوں میں اضافہ کروں گا۔ اگر کوئی چیز تمہاری شکر کرنے کے بعد ٹوٹ بھی گئی تو اللہ تعالیٰ اس سے بہتر چیز تمہیں دے دیں گے۔ ٹھیک ہے، تو لئن شکرتم لازیدنکم کی تسبیح برابر تلفظ سے پڑھیں گے، اور جو ہے یہ آدھا ایمان ہے صبر، آدھا ایمان ہے شکر۔ اور شکر میں کیا کیا ملے گا؟ بغیر حساب کتاب جنت میں داخلہ ملے گا۔ اور شکر کرنے سے کیا ہوگا کہ اگر چھن گئی نعمت تو اس سے بہتر سے اللہ دے دے گا، ہے نا۔ اور دوسرا کیا ہے کہ وہ حفاظت کرتا ہے، حافظ ہے۔ الحمدللہ کہنا حافظ ہے، وہ ہماری نعمتوں کی حفاظت کرتا ہے، اللہ کی خوش ندی کا سبب ہے، جنتیوں کی صفات ہے، اور انبیاء علیہ السلام کی سنت ہے شکر کرنا۔
تو ہر حال میں ہم کو الحمدللہ کی ایک تسبیح پڑھنا، لئن شکرتم لازیدنکم، ضرور بضرور پڑھنا انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ اس کی اہمیت اب پتہ چلی ہمیں۔ یہ آیت ایسا پڑھے تو ہم پڑھ کے آگے بڑھ گئے، ہمیں سمجھ نہیں آیا، لیکن کیا ہی بڑی چیز ہے کہ جنت دلا سکتی ہے، جنت۔ سوچئے تو کہ ہم جنت میں ہیں، میوے کھا رہے ہے نا، وہاں کا تو مشک اور ہیرے جواہرات تو جنت کا کچرا ہوگا، حوض کوثر اور کیا کیا اللہ پاک نے ہم کو دینے کا وعدہ کیا۔ میری بہنوں، نمازیں بھی اچھی اچھی پڑھا کرو، اللہ کو اچھی نماز دو۔ اگر تم جوانی میں اچھی نمازیں دو گے نا، پھر جب اگر تم یہ ہو جاؤ گے اتنی اچھی نماز نہ پڑھ پاؤ گے تو اللہ وہی نماز کا ثواب تم کو عطا کریں گے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، ہے نا۔ تو انشاءاللہ ہمیں ہمارے ظاہری جو ہے ہم کم سے کم مومن دکھے، باطنی اللہ تعالیٰ خود بنا دیں گے ہم کو انشاءاللہ۔ وما علینا الا البلاغ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جزا اللہ عنا محمدا ما هو اہلہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔